والصلاة والسلام على خير شمس الهداية واليقين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور آمنت بالله صدق الله العظيم وقال تعالى في موضع آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين عن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ولا يبقى من الدين إلا رسمه مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم قابل قدر علماء کرام مفتیان اعظم نوجوانان اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالی سن سب بے پناہ شکر فضل تا احسان یم رب کائنات نیسی یکجا گژھن توفیق دیت اور ایم پتن قال اللہ وقال رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جتن بوزن تو بوزنان توفیق دوستو بیکروڈ کن کر میں ز آیت کریمہ تلاوت یمن آیات بیناتن من یس میں دویم آیت بیکروڈ کن تلاوت کر یہ چو یمی میانی کا جمعن ابتدا بڑھ جب تو مجھے ذہن سے جی یہ پوٹھن یچا کروں کہ عام طور پر چو اک نارا ونکن سن لگموتن چپن اے انتشار آسا چھو افتراق آسا چھو صحیح کات انتشار تی چھو افتراق تی چھو مگر لکل عسرین یسرون و لکل عسرین فرجون ہر ایکیس مصیبت اس اور ہر ایکیس نقصان اشو حل ہر ایکیس انتشار اشو حل امسان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و قدمی مبارک مکہ سندر جائے حالات کہتاز گئی نکھرا حالات گئے ہر جگہ پر کھرا حالات وہ یت نتیجس پر وطن پر گئے خراب گرن منز گئے خراب اور عید اس کالس لکو وون دبو کہ ہے یاسا گو سو پیغمبر یہ ان پیغمبرن مولش نی سٹ نیچو اور واضح چھ مسا حضرت اکرمہ ابن عبی جہل ابو جہل سن نیچو اس اکرمہ ایم اکرمہ ام ساتن نیچو ام سن اوز ایم کر اسلام قبول یہ چھوٹیاں مالش نش قرآن کریم اس میں جو واضح
فرماون چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې بارہ سند کی یم ساتي مو کبرو پانوی مشور کور یمو دوبی اساسا کرو کم سوئ کم اساس ون یی کی عزت ول اسا کڑن بی عزتن یمی بستی من نبر حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و تھود ایم پت کورن اعلان تمن چھاسو کا یوسیمن جواب دی ابو جہلن چھ دوپتن اساسا گئی عزت ول ابو لابن تہ یمن ادبان تہ شیبان چھ ورمت اساسا گئی عزت ول اور بھائی ایمان سنو گس دبر کڑت کیا کوئی ہے جو ان کا جواب دے اچھو وتا اکرمہ ابن ابی جہل ابی جہل سن نیچو وتا سلبن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسئلہ بڑا کچھ نہیں ہے اگر میرے باپ نے ہلنے کی کوشش کی اور آپ کی طرف اگر وہ ایک قدم بھی حسد کی آگ کی وجہ سے بڑھ گیا تو سب سے پہلا مقابلہ کرنے والا ابو جہل کا اور کوئی نہیں ہوگا اور سب سے پہلا مقابلہ کرنے والا ابو جہل کا بیٹا اکرمہ ہوگا اور اتنا ہی نہیں اور صاف کہہ دیا اے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ابو جہل کا ایک قدم ہوگا میری تلوار ہوگی اس کا سر ہوگا کا حالات خراب نہیں ہوئے کا بنیاد اس پر گئی نہ حالات خراب اور یہ تو یوت نہیں کہ ایک طرف جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور بے طرف جو عبد الرحمن ابن ابی بکر ابو بکر سننے چو نظری ہوا ابو بکر اس منائی نیچو دپا چوز مولا چی شای پائی اسا آئیو بادر اس من میانی تل ویر تل مگر میں تو مول چی ہم میں تو میں خیال مگر فرماون حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دپا چی سے ہے ابو یا سی عبد الرحمن سبو سا یکن کار اگر چی میانی تل ویر تل آئیو قسم بخود آگر یل تراوات چوئن کک چوئن گردن کراب کرم امی ساتن اس لیے کہ میدان اس میں ام ساتھ مسجد برستاری پیکار گئے چھے ام ساتھ تو سوک خدای سوک تو دشمن ام ساتھ تو سوک تو دشمن حضرت محمد عربی علیہ السلام رونتی اور ام ساتھ تو سوک تو دشمن دینی اسلام تو قرآنی مجید ہو لہذا میرے دوستو کب نہیں ہوتا جگڑے کب نہیں ہوئے فتنے کب نہیں ہوئے شور شرابہ کب نہیں ہوا انتشار کب نہیں ہوا کیا آج 1400 سال کے بعد ہمیں انتشار نظر آتا ہے کس بنیاد پر اگر اس زمانے میں انتشار پسند تھا اس زمانے میں بھی انتشار پسند ہے اگر اس زمانے میں انتشار ناپسند تھا آج کے زمانے میں انتشار ناپسند ہے اگر یہی بات ہے ہم انتشار نہ کریں یہ تو عجیب بات ہو گئی آج پیشنٹ کو ڈاکٹر اس دن ڈاکٹر اس دن دوبنے سے ڈاکٹر سب زبردست تاپ چھو شوٹ چھو مرا تاپ سے دوسرے انجکشن چھو کارن دوبنے نے انجکشن دی کرانے کیا تاپ تھی گوسو واسا کیف یمکن حاضر یہ ہوگا کیسے یہ دس کالس نے کیا کہہ رہی ہے یہ دس کالس نے سوز دے تروں بے میز دی یہ دس کالس نے دوا پیل ایمیسی کھانے خاطر دی ایمیس لگی ٹیشر دی مگر ایم ساتن ٹیشر گیسے ایمیس ایمی ٹیشر سے گیسے میز پارک گیسا کی نہ گیسا لہذا میرے دوستو عرش میں یہ چیز کروں کی تو ہوں دیو ذہنوں میں جی انتشار نیبر کرنے واپس ہے نہ یہ تو سنتی واز گسا انتشار آز گسا اختلاف آز گسا انس گچنا یم ساتن تیم سائنس پڑی مت لوگ چھے دبن یم ساتن اس آب چھو اگر ات آب اس اس پیٹھ کے انتراؤ کیا چھو وانا یا تراؤ سلفیورک ایسیڈ اس یہ کیا کہے یہ کہہ رہے یہ گیسا ریاکشن گیسا کی نہ گیسا آنے سے کیسے ریاکشن بنائی آپ جو پیٹھے سلفیورک ایسیڈ پہ ہو بازاب تو ہوگا دھماکہ ہوگا ایکسپلوژن ہوگا کیا کہہ دے بستیاں اجڑ جائیں گی یہ سب ہوگا اسلام تو کفر یو چھو اسلام تو شرک یو چھو توحید تو اسلام یو چھو بدعت تو توحید یو چھو یہ وہ ایسی چیزیں ہیں ان چھو لامحالہ جب یہ مل جائیں گی تو دھماکہ ہوگا ہوگا تو ضرور ہوگا اب کوئی کہے گا ناز اسلام تھی ونیو مگر جگڑے تو گھسنے گا سو توحید تھی ونیو مگر جگڑے تو گھسنے گا سو بھئی ہوگا کیوں نہیں ہوگا وہ توحید ہی کیا ہے جس توحید پہ جھگڑا نہ ہو وہ اللہ کی دعوت کیا ہے جو مشرکوں کو نہ چوبے جو اللہ تعالیٰ کے باقیوں کو نہ چوبے جو اللہ رسول کے باقیوں کو نہ چوبے بات آ رہی سمجھ میں لہٰذا میرے دوستو عرض داش میں یہ چیز تو جو ذہنوں میں ذرا نیور کرنے بابا نس میں چھ یو تو یو اے مارے سنا کین آج سے پہلے چار دو مہینے شوپیان کے اندر ایک مسئلہ ہوا ایک قادین لڑکے نہیں مسلمان لڑکی ہم نے بہت زیادہ شور اٹھایا ہم نے کہہ دیا کہ غلط ہوا
اور یہاں تک کہ ہم نے پروگرام کرنے کی کوشش کی, وہاں کا ایس پی, وہاں کا ایس ایس پی, وہاں کا ایس ایچ او, وہاں کا ڈی سی, انہوں نے بلایا کہ تم یہ کیوں کرتے ہو. ہم نے کہہ دیا بھائی مصیبت پڑی ہے, یہاں تو اس مسئلے کو حل کرنا ہے, یا تو قادیانیوں کو روکو یہ غلط حرکتیں کرنے سے, ورنہ ہمیں خود ان کو سبق سکھلانا آئے گا. انہیں کہہ دیا بس اسلام کے اندر بس ختم نبوت ہی کا موضوع ہے, اس کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں. ارے بتاؤ اس کے علاوہ ہے کیا؟ جہاں جس شخص کا عقیدہ حضرت محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام کے مطابق ختم نبوت کا عقیدہ نہ ہو, مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ مسلمان ہو سکتا ہے. چاہے وہ تمام پیغمبروں کی کیوں نہ مان, چاہے وہ تمام معجزات اور کرامات کا قائل کیوں نہ ہو, یہ تو اس کا لفظ سو ختم نبوت قائل. لہذا میں دپ یوتھ کہ دلیل قرآن پاک اس دپو ہاں بھیا دلیل تو ہے دپن گڑ زن مشین بہت کس وار کر بہس وا گراؤنڈ سچویشن کیا ات مطابق یسان تہ ست کر لہذا علمی دقائق تو حقائق اگر تہ برو کم بیان کرو نو تھی فائلی بگرے نو مفوری بگرے نو حالت ضلالی بگرے تھی وچو آسمانس یہ کون سی بولی پڑ رہا ہے. لہذا وہ باتیں میں آپ کے سامنے نہیں کروں گا, بہ کر ویس کت یہ سن ان شاء اللہ فائدہ اور مجھے بھی فائدہ ہو. حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یم سات دنیا مز آئے یم سات تمو قدم ترو اور مختصر یم سات تم نبوت عطا آئے کرن, کیا پیغمبر سے بڑھ کر دنیا میں کوئی عقل مند اٹھا ہے؟ پیغمبر سے بڑھ کر کوئی علم میں اٹھا ہے؟ پیغمبر سے بڑھ کر کوئی عمل میں اٹھا ہے؟ اگر ہے نہیں, علم میں کوئی ثانی نہیں, عمل میں کوئی ثانی نہیں, عقل میں کوئی ثانی نہیں, تقوی میں کوئی ثانی نہیں, اعمال میں کوئی ثانی نہیں, حکمت میں کوئی ثانی نہیں, کسی چیز میں دنیا کے لوگ پیغمبر کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں, تو پتا چلا کہ جو منہج دعوت بھی ان کی ہوگی سب منہج دعوت اتحاسی اعلیٰ سے اعلیٰ اور منہج دعوت سے مقابل کر گوڑ پڑھنا ہوں نماز پتون اعتقاد گوڑ ان قریب پتون اس اعتقاد یہ لاکھوں معنی نماز پڑھے یہ لاکھوں معبودوں کو معنی نماز بھی پڑھے اس نماز پڑھنے سے فائدہ کیا؟ کفر دل سے ٹوٹا نہیں حاجی بنا تو کیا ہوا آنا جسل کے حدس خدا ہے سجدے بے طرف تا باسگوس نماز پڑھن وہ وفول مسلمان یہ کت پڑھن گے شرک یوں جو خدا سبس ناپسند اور سری خود زیادہ ناپسند. لہذا سب سے پہلے یم سات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت پیش کر گوڑن اس کام کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تطہیر عقائد گوڑ کر عقائد تطہیر گوڑ سنبھال لوکن اعتقاد یم مسائل امت مز غلط رائج تمن غلط مسائل کر تسیح وہ دپو تھی تلحاظ کا مسئلہ قرآن کریم بچو واضح قرآن کریم کیا قرآن کریم چاہت کر میں تمہیں برون کے تلاو ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین چاہت قرآن پاک چاہت اچھا ام ساد قرآن پاک چاہت آیت نازل گستس بچو آیت اس کا واقعہ پید کی نیاسا تیت کے واقعہ چو گسا یا بنیاد اس پر قرآن پاک نازل چو تا چو ونا یا سکو شان نزول یا سکو امی آیت شان نزول کیا چو امی آیت شاہی نزول ون بہت امی آیت شاہی نزول حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانس مز اخ رواج گومت امت مز غلط مسل اس امت مز رائج گومت کیا سا گومت دوبک اگر ہسا کانس شخص منگتون اگر ہسا کانس شخص منگتون یم دپان منگت نیچو تسا گو پن نیچو ات پہ پن نیچو حقدار وراثت آسان اتھے پوٹن ہسا کس بنا منگت نیچو تھی پوٹن ات پہ پنس منگت نیچی ساندارن یس پنس نیچی ساندارن گئی نوش ات پہ نوش ہیر بابس پہ حرام اتھے پوٹن ہسا منگت نیچی سنس یہ خاندارن منگت نوش تھی یہ ہسا کمس پہ حرام یہ حرام ہیر بابس پہ مگر مس گا پید کیا منگت نیچو حقیقی نیچو بنا کن نہ بنا دیکھنا تو یہ ہے مگر شرح بہرحال یہ منگت ہن بن
Mangıtı hekin panon banyet ki. Aysan vana mangıtas, amizan karna vays. Amiz bullet trans bi hoca, amiz kar trans pranartı karna vays. Amiz barna vays, amiz sudayı. Ne yis muar su kuhun. Magar tel te bayin pagar, DNA test de da bi. Yasa çu amiz sudayı. Magar manin şarayı, şara mayin iyi ki. Da bi yana sa çu amiz sudayı neçu ki. Lihaza mangıtı neçu gowun, panon neçu ki. Magar hat hat muaşırız mız kya os? Hat muaşırız mız os mamlı. Mangıtı neçu hasa gow? Panun ne çu, gavay ki ne gow ne? Gow yem saatten temani maslu gow. Vay kya çu şuarı yat kartul. Anız vay ko şuarı çu tulun. Gor parna ho namaz. Gor thavna ho roz. Gor dana ho zaka. Gor karna ho haj. Vay çan nikuk maslu goday tulun. Anız vay kya se baki baki masayil çu. Sarı kut borçu maslay Kashmir. Gor karan maslay Kashmir hal. Borçu çu sanin zeynin maz. Başdım sayım nam ne advaz kan da pa he iftirak ego ek tarbu çu hanefi de tarzu şafii de tarbu çu maliki de tarbu çu falay ez de pe yana çu fitne ese fitne nahi kehte aaj cheeze çu fitne na ho ki ye galat baat hai aur is baat par aage tafsir ke sath kalam kiya jayega kalam kiya ja sakta hai magar mas jo im saath dafan hai masla kashmir jo hal karun tasam matul ye masla masjid mein padwa zor zor ke ne ajeeb hal jo bachu se jawab dewa ne ke peeche namaz padas mein kya ye bada var var ke zor var var umr bas var var pad manzil pad jo zor galat kaisa agar peeche namaz zor pad kya has gis Sajde sahab ke swaje mufti sahab ji bhi Sajde sahab kya kahe Sajde sahab ke swaje mein to baitha hai zor var var us pe chha jagne mujhe paje peeche umri pa jo var var aaj pa jo manzu kun sa zor padun to jois var var padun to jois so kya chun sham us kya sa padne zor kin var var zor tum sa pa jo var aan je pani ghad chalawenge bypass pakwaya national highway pe Dönmeyi vat vat avuç tutuy. Çay yotes gasın şu. Çakın şu. Ese ko bypass de peki de ese ko national. Highways de peki. Yer yetas go masut zor var var. Zikir mas kas go ni zor to var var masle. Agar hiç jagah pe masla hai to hiç jagah par bhi masla. Yem sit kas go ni masut da par hiç masla Kashmir şu. Aj da ne? Ye prusa mufti yer ni masla. Ye yem sat mufti yer ko prusun yem sat ko mufti yer prusun. Hey ye prusun Kur'an as. Ye tas de prusun Kur'an as. Hey, ye prisu sa paygamber sahab, ye de prisu paygamber sahab. Anas agar status har kunit mamlas, har kun maslas, panun darje cho, farz ka darja do, masla khatam. Sunnat ka darja do, masla khatam. Mustahab ko mustahab ka darja do, masla khatam. Kyon khama kai baatein karte ho? Ummat ke andar kya ka intishar ko barpa karna, isi cheez ka naam hai Rasool Pak Alaihi Salatu Wassalam ke sunnat pe ummat ko lagane ka naam fitra nahi hai. Lihaza, agar kaan şakız, aymir şu yuvar yelini yuvar vatı yaz. Yatma koy yatazık bir dozdur de sarki loğunu. Yatazan kulti, yari kulti, doyun kulti maz. Ha? Aksa en asla. Tim sajı vana doydum tulku, yaz tulku kulti sayı. Doyun kulti sayı. Kansı vana yagun aksa. Kezi, maksat şu budi mazlas. Hey basti man şu vaat kari. Yer basti maz vaat karnız pari man kulen vunu. Yem çarşınız vunu ki yugonu konuni jurum. Doyun kul çatır ki. Buğuy diyağır yiye. Hey ye çatır nisun konuni jurum. Ha yedi geçi konuni jurum benen. Aşte agar vat vat kulenız katay karınçı. Neyi uçuna çayye na şor. Şarabata ne uçuna çayye. Agar bu katayi manzil tak jane ke tüm karte ho. Hem cennet tak jane ke liye rastı saap kar dete. Lihaza mere dosto arz dast jo mujhe karna so jo ye cheez mujhe tu zer se ji bidi kya chham ya manun am ki khatr gor tu uns diya se dil ya sa saaf karun taaki atmos gus pati hakun bhi ye gus de chadai gashti he aur kun khoshat tak kai kare to wapas karun lihaza jo tu uns chala ye safai am dil taaki us masl ko azao so gus se ye tor sanin dilan mas ujagar gach Baş arz kar. Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanımız kya os maslı? Mangdi neçu to siva manne? Panmayı neçu. Goaz kin gavne? Agar vay yaman varyan ayo manne beyi suara varyan manne. Cenna? Ana şoriş kısa os. Makas mas kısa şoriş os.
زبردست اوس نا حضرت فاطمہ فرماوا دبر علی محمد یار مسم گاری اس نیرا بہس کنگو تے کر بہس پالو تے رت لگا مارے واپس محمد یار ربی علیہ الصلوۃ والسلام سیوا ادی اوس اسن چہرے مبارک کینوس خون اسن وسا زخم اس اسن سر مبارک جس میں اثرس اور بہس ایم پتن تولا یوسات سی وگو اوس اسا یوس زارن اور زلت اوس محمد یار بی سو سمندن یمن زخمن بو مرہم کر اگر محمد یاربی علیہ الصلوۃ والسلام ہندس زمانس مز یت کٹن حالت وے کتوس بیس کس مستر نار دیون وے کتوس بیاک مستر یوت تولن وے کتوس یوت بیاک مستر اجاگر کرن یتندر بہان تے شورش بڑیا سمجھا چھا یہ کیا گو مسئلہ یم ساتن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مانگتے نیٹو حضرت زید حضرت زید اس منگتے نیچو یم ساتن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زید کرم بیان دبن برود اس محمد یا ربی علیہ الصلوۃ والسلام دہن ورین کسن حض ورین مگر میں چھن زوی تے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ چیز ونم ہے یہ کام کیسے کرت نا یا یہ کام کیسے کر یہ جو شفق انہوں نے ایک دو سوچس بہ کامی تجا کام کرنی گس دبن بدراز بولو گوش بڑا زید گننی پیغمبر صاحب آیا پیر واپس این وچوس بار دبن بے میں گئی شرم میں دبن بے سوچو اس کامی بچوس بڑا زید گننی دبن پیغمبر صاحب آئے این پت کرک سلام سر نہیں بچن این پر ایک بچا زید گننی دبن میں کو پننی شے ایسا میں کو آئی میں گلتی ہوں دے ابو وجد جس میں کام پننی ہو اور باس پر ایک کام کر یوہی وجہ اس حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ بیان کرن یل میں گریک تی نین آئی تیل دی ور میں مالیس بیم نیچا سید یہ تربیت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تے گارج میں عرض عرض چیز کروں یہ مساتن مسلو گو بچس پانی سز یا صفائی تو ابروٹ کے نیا ساتھ تھاوی مسو جو یہ چیز کی یہ مساتن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمانے میں یہ لیے مسلم ساتھ رائے جو پنن منگت نیچو اس حضرت زید یعنی حضرت زید چھو نیچو ایمی سا نکاح کرنے حضرت زینب سے یعنی نکاح گو کیا کارا گو یمن گونا پانوائی میول کی دے یمن گونا پانوائی واٹ نکاس مز کی یہ تے مہر مچو نہ گڑبڑ کر یاد گشتا ہو ایم ساتھ نکاح کرنے گئے مولی سبستی مچو دین ایمان ست کا خیالا پیالا تیمیز گشت پہنسا جن میلو تیمیز گشت ساز روپی میلو پا تو مرد جنتاز گشتن یا تیمیز سن اصد کی ہیں یہ میں بیچار لڑکز نکانی اک پڑی یہ چھو بڑ مشکل اگر لڑکو گو رخصتی پروٹ ہوئی اگر سو ہوور گو تو یہ گو ہا شاک اللہ تیل پہ آسمان زمین اس پر بس یہ گئی بیاد بھی یہ گئی بیہائی مگر یم ساتھ نکاتی چھو گس دائی وزیر پارک گئی نو گسیم بیہائی فونس پر راتس پر کت کرنی گئی نی بیہائی یہ دائی پوٹن باکین جائن پر گسل گئی نی دبن لکٹی چھو منہ کرن آز کرن دے پت کر کے یہ چھو سون دیر یہ چھو سون کلچر یہ چھو سیت چھس بنا یا سگو دیر ہاتا دین اس یہ لڑکو گوس پانا گسو نکاح وقت نکاح مجلس مز حاضر گوس پانا گسو امیس تاریا مولی سو فکری دین کچ بنا خاندارنی دھوکو کیا چھے یہ چھو آسان بچور کارن ایم بھام دھومت بارید یہ چھو کازن دھومت گاری بنیسا مہر کیا لیکو یہ چھو پن یہ سوڑم کوڑی مول چھا آسان یہ چھو لیکیو ہاتھ ترالش روپی لیکیو ہاتھ ترالش مولی سبا کرنے باگر دی اللہ بخشن کنشای اوش گرچہ مولوی دیدن دل مز خونی نمود گرتو تمن چھو تران تمن چھو ترانس پلانٹی بدل کرمو کیا تھانی وے چھو خون تے گرتو جذبہ دیوا گرش ہے امیش دبک دبے سے ترلا چھو چھو راپی رلیا کی میں کہ نہ ترے گو زیادہ میں قادمائی نہ تے دھوڑ و نے پوڑی ہن مول یا بڑ بڑ دنے سے یود کمت دیت کم یہ گت لکھت روز یہ گس لکھت یاد گشت ہون میرے نوجوانو یہ جو بڑے مسئلے فرماون محمد رسول اللہ اور تو بڑے بڑے دی بوجھ جاؤ دابن یہم شخصن نے پانے خاندار نے ان مہر ادا کر کے اور ات حالت اس مز مود فرمو قیامت اس مز وہ تین انسان جناح کار انسان اور مہر چیز اہمیت اج دبا یاد کم تے دیوت کمی مہر گسن کیا جو ہم سے پگا گو مسئلے ہے ہے ور کندر روزس داند آسان کندر چس کاریں جو ٹکلیس آسان تھا ان گنڈے پگا ہم ساتھ ان مسئلہ کو بریوڑ لڑکی گونو لڑکی سے جان لڑکس گونو پانوائیں میل ملاب کی لڑکی نے گسا لڑکس ہون لڑکی نے ایمان لڑکی ہون خود اپن بدکار پانون بندو با سدھا پن بدکار پانون بندو با مگر لڑکی دپن کوریں میں مطالب میں بیائی پینلٹی وانا لڑکو کوریں میں مطالب میں بیائی پینلٹی یہ جس کالس ہوتی پانچا وریش واتن یہ جی پانچا ور واتن یہ ماسن مجھن آسمانس یعنی مول موج دی کام فکرہ وکرہ کران کی نتیج نیران لڑکی دی کھوان زار لڑکی دی کھوان زار اور مسئلہ کو خطر
واتن یوہے گو کلچر اچھوانا یاسا گو اسلام یاسا گو اسلام اس نے یہ کہ اسلام چھوانا کہ ہے اگر تو پانوائیں یاسا لڑکا ستو لڑکی مل گو نکے کیا کریں دبن امساکم بیمارو فین او تسریحوں بے احسان یا تو یوں کھانداری تو رت پڑ اگر نہ تھا وہ او تسریحوں بے احسان تیل تو یوں رت پڑ یال یہ تے کیسے کر پانو نکاح کوشائی لڑکا تی کر پانسے پانو نکاح معاشرے کو آگ لگا دی ہے ہم لوگوں نے تو خود اپنے ہاتھ سے آگ لگا دی پت چھوانا کہ ہے نا یہ گو بڑا مسئلہ ناز ہوتا سے گو یاک سکنڈل یہ تسے گو یہ سکنڈل گیسے نا فرمو محمد رسول سمو فرمو ترین چیزن کریو سا جلدی کچن ترین چیزن فرمو نماز یہ نماز ان ٹائم یہ اور نماز گشتی پڑھت فرمو دویم یلی مورد کام میری ایم ساتن یتوی تیار جناز گو اور جناز گشن مام مامن پاپن تہ پترن گشت پرارن یہ چھ قبر پرارن وین گونا ترین دوبہ گیل لڑکی تہ لڑکس یلیم بالغ گشن یمن گش بالغ گشتی نکاح یون اچھا کرم پانسا وری بعد دبنے کیا دبنے منصور قائم منصور قوم کی ہم کرن من کیا چور گیسے کرن شراب گیسے کنن چارس گیسے کرن تیل چیز دبنے قوم تی چھو یہ جس کاسس گیسان چھو اور فطرہ تیسل بغاوت چھو گیسا ایتی چھو توائیب خان تی گیسا ایتی چھو تیم تیم کیا چھو وانا جن سے سکنڈل چھے وطن تو باز رنمز گیسا با ہمی سائر کو ذمہ دار چھو وقت مول آسا وقت موشت وقت ذمہ دار آسا یہ سنو یہ چیز سمجھا چھو کہ قرآن کریم منیاوی حدیث مبارکہ ونیاوی ہے یہ لیسا برابر دی گیسی یہ لیسا بالغ لڑکی تو لڑکی گیسی ان کا نکاح کر لو چاہیے کماتے ہو یا نہ کماتے ہو این پس جانیم کماؤن پانے مگر ام ساتھ پنسو وریت بچو ہو ترو وریت بچو ہو ام سن جنسی خواہشات چھو ابرا اور ام ساتھ فطرت اس بغاوت گسا یہ لی مال فطرت اس بغاوت کر ام اس نیچویستی چھو فطرت اس بغاوت گارش میں چیز عرض کروں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام ساتن وانی مانگتا امیس حضرت زید رضی اللہ تعالی نکاح گو کمیس حضرت زینب اس گو نکاح ام ساتن نکاح امیس امیس ستن گو ایم پتن گو نی ملوئی ایم پت لوگ نی من پانوائی دل بھی لوگ نی کی ایم پت فرمیق طلاق دو اگر تاتی بینک بینک کن دڑی آسان تیل گیسان حضرت زینب زویتی ہم فرمو گیاسا چو یا گو امساک بن معروف کرن ند گو تصریح ہم بی احسان کرن یہ گئی یالت راوی گو امساک نت زینب گئی یالت وہی کیا چھئی ہے یہ سنا روز مز مانگتو نوش حضرت زینب سنا مانگتو نیچو کو دا کوبائی دا با پیغمبر صاحب اس کارسا نکا پا پیغمبر صاحب اس نار ایٹو لوگ مستحر سیار بس یہ لبن نکا کرتے بیہان لگی یہ میں دیبین ہونے اکتا چھوڑا ہے آپ کوئی نار چھو رہا ہوں مونیل پیٹھائی دویم گیش دیتے ہیں توفان گیش دیتے ہیں وہاں چھے میں کروں قرآن کریمن کر بیان اے پیغمبر چوہاں نکاح جو اس عرشش پڑھ کروں یہ تمہیں تو یہ نکاح تمہیں کرنا ہی پڑے گا اے پیدیو ساتھ نکاح گو حالت زینب سے نکاح کمی سود گو منگ تو نوشود نکاح گو کمی سود محمد رسول اللہ اور شورش وقت دو کیا یہ پیغمبر سوانا مانا یہ سرات تاو سوانا ہے یہ گئی کور یہ گئی نوش یہ گئی موش یہ گئی پینی یہ گو آج وہ چھو نوشید کرن نکا تی ماں وانی ان مان تو نوشید تم دبین آج کرن نوشید نکا ہو شورش سب دی تیز خطرنا مگر فرمو کہ نا اس بیدت کو ختم اگر پیغمبر کرنا ہے تو تم ہی کرنا شورش جہاں پہنچ جائے وہاں پہنچ جائے شورش ہو کیسے وقت نشور شورش ہے وقت مگر جہاں حق بات ہو یہ تس حق مسئلہ آسی یہ تس حق اچھ کات آسی ایتس کیز وطن شورش دی بہرحال شورش کی طرح انسان کو کان دھرنا نہیں چاہیے بہرحال انسان تو عمل کرنا ہی چاہیے دویم مسئلہ یم ساتن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنی آئے قرآن کریم سے قول جو واضح وانا دبن اے پیغمبر علیہ السلام تو یاسو نماز پڑھا اور ککن جو پڑھن مسجد آکھ ساس کن چاس پڑھن کی جن پڑھا سہری اس سہری پیغمبر مسجد پڑھا مسجد آکھ ساس کن نماز جوان پڑھنے یعنی مسجد آکھ ساس کن نماز گئی پیغمبر صاحب چی یسا کہ دل اس میں چی خواہش دل اس میں چی خواہش کہ مکیاز کھانے کعبہ کو اس قبل برن خدا صاحب اندو بس فلنو والی ینک قبلت انتر دو بعض بنا سوئی قبل یہ اس قبل سے یسان چھو یہ گچ قبل روزن بنا ون کھانے کعب ہم ساتن میں نئی نئی مسلمان چھ بینی امیتین کفر میں چھ صحابی نئی آمیتین ہم چھ بینی امیتین مسلمان یا پر آو اعلان کرنے پیغمبر صاحب جی اثر نمائج مل حکم آو ہے پھیر سا مسجد مسجد کیا چھوانا ہمیں مسجد حرام مزائی پھیر سا مہین بھوالی
شک شترل مسجد الحرام وای پیر صاحب کو کون وای پیر صاحب مسجد الحرام اس کون وای نو مسجد اقصا اس کون دبن کوئی پرتو جی ملکی شور دبا ہے وچن چھوا آج بدلو نو مولوس موجود قبلت ہیں نا گنیو سا جی مسئلہ وانو یہ مسئلہ وانا وے چور دوی پات وان ہا ونی مسئلہ منو سا قبلت جی آج بدلاون وانی اس نماز حکم تے پڑھنی تے یکون تے پڑھنی ونی اس آج قبلت بدلاون اور یوت کو امیو کسر گرگز گسن تفسیر ابن کثیر گس کھولن ادی گس وچن دپن عباس صحابون جماعت سب دے مرتد یتے سی کم سید اے مالس ماجون بدلو ہو ان توئی وانا چھو یو سات توئی کا عمل کر آج مالس ماجون ختم ہے سو پڑھو سو دیکھو ہو مالس ماجی دس طریقے سے پڑھے سو مسجد میں نماز پڑھن تو سو دیکھو ہو بزرگان دین دس طریقے سے پڑھو سو باقی کے کرم تو ورس کرم تو دیکھو ہو ا ارا یوان چھ جنون اس کوشن چھ ول ول جنون یوا اساس پھرن تو چھو نسی پھرن گز گوس کا دامن نہیں چھوڑے ایسے دین آگے بڑھتا ہے گوشت کا دام نہیں چھوڑیں گے بات کرنی ہے تو بات قرآن کرے گی اگر بات کرنی ہے تو بات اللہ کے رسول کی سنت کرے گی اور بات کرے گی تو اولیاء کی سیرت کرے گی لہذا اگر کہاں اولیاء کرامن ہوں تاریخ مسخ چکرا اور چھنا حق بنا کے اس کرو تو دفاع اگر پیغمبر صاحب نے سنتن کا مسخ کیسا جو کرو اور چھنا حق بنا تو دفاع کرو اگر قرآن کریم کے آیتن حکامتن کا رد و بدل چکر ہے اچھو دیتی پوک حق بنا لہذا جز بارز کرا ام ساتھ صحابی انو جماعت یہ سب دے مرتد کودا خطرناک سنگین مسئلہ چھو این پت کے قرآن پاک جایت نازل فرمک ان اللہ لا یضیع ایمانکم ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم کہا کہ اے صحابیو یہ میں حکم کر اصل اچھو عبادت میں حکم مانو چاہے مسجد اقصاص کن ونو تمہ سات عبادت سوئی ونکس بو تہ مسجد یا تو خانے کعبس کن ونو ونکس عبادت اگر میں تہ ونو خانے کعبس کن پڑھو ایم پت پڑھو تہ مسجد اقصاص کرے تیل چھنی عبادت تیل گئی بغاوت تیل چھو رب سوس تہ بغاوت کرا تیل چھو رب سوس تہ کرا بغاوت یم صحابی آئے واپس اور قرآن چھو آجے لا یودیو ایمانکم ایمان سو ترجم کرن صلات خدا کرنے توزی تم نماز زائی کے یم تہ ککن پیجو مسجد اقصاص کن این اللہ بن ناس لروف رحیم دبن یہ آیت نازل گئی ہر صحابی رہن جماعت آئے واپس تہ بنی دوبارہ مسلمان لہذا اگر کات کرنے یہ شورش وات شورش کاستا اسیم سب شورش شورش واتی اور شورش چھو واتن کان دب کے نحسی گچن گچن دن دو دیل وات دن دس واتی داگ کین واتن چپا تراؤ کان سمیس واتی داگ واتی سنا کین امی چھل آئین ام موجود کین امیس پھلین پوار سمجھا چاہیے ماں میری شکیہ لڑکا پارا یہ بھی تمہیں دپانٹ بھی زبان بھائیا تمہیں تو چھڑی کھانی پڑے گی تمہیں احساس کرو کن پکڑی احساس کرو گویا کہ ہمیں مطلب تمہیں چھ ذہنی پریپریشن اس ایسا کرو کن پکڑی یو گو نو سزا سزا گو سو یو نفسس باہر گز یو سو نفسس باہر گز باہر سے لوٹا سے مجھے کھین حتا از میں آز داگ ہوتا لائر کے موجو داگین موجو بھی چلایا وہاں یہ مستے داگئی وہاں دیتے میں لائے مانچتا تمیز دی بدل کن سزا تمیز دی لہذا میرے دوستو تو ای بروڑ کن کر میں قرآن پاکش بیاغ آیت تلاو ات پس منظر مز کربو مسئل آگز پیش اور انشاءاللہ پت کربو اکتام اور میں نیرد ضروری شورش اٹھے گی ضروری بات ہو جائے گی ہم ساتھ دے ناربم چنا کن کی نیارا تین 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 چن جو گزا دبر ہے نار چن کہتا یو تم لہذا تین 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 گز یہ دیدے نگین اس مجد گزو مگر ایک کام کرنا ہے مضبوطی سانچ روزن ہوایں تو آتی ہیں تجھ کو اونچا اڑانے کے لیے ہم چھے یوان ہوایں آتے رہیں گی ہمارے پاس قرآن ہے ہمارے پاس سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے ہمارے پاس اولیاء کی پاک اور مقدس سیرت ہے اگر بات ہو تو قرآن سے کریں گے اگر بات ہو تو حدیث سے کریں گے اگر بات ہو تو اولیاء کرام کے زبان سے کریں گے اگر یہ میں اتنے چیز سے لائے عمل ایک انسان سے ایک مسلمان سے مجھے نہیں چاہیے کہ ایک انسان کو پھر گھر کی بات ہو خوف کی بات ہو دوسرے چیزوں کی بات ہو لہذا پس اس انسان اس یست قوم کریں یست عمل کریں ایس پس صحیح انداز اس مز چھا ٹھیک انشاءاللہ اگر شورش بہت برداشت کر سو کروا کیوں نہ کرو لڑا جاوڑا چون کین کام سمجھے چاہیے ماں
یمس بلڈ پریشر چھ ہائی گژھان تمس کیا کرن چھ اپس دیو دبن جلدی نیو ڈاکٹر نش دوا دیو یل سورج کس وتی تم ڈاکٹر جی نیو اور ہم علاج کرنا بہت اچھا جانتے ہیں اور بلڈ پریشر 5 سیکنڈ کے اندر اتر جائے مگر شرط یہ ہو کہ کوئی علاج کرنے کے لیے تیار تو ہو تیار تو ہو جائے گا نا جب تو علاج ہو جائے گا بات سمجھ میں آئی بہ میں کرا یہ چیز ہر قرآن پاک چاہے دپان ہے مسائل گو نہ دین مسائل گو نہ دین تیل کیا گو دین بہ چھس ونا قرآن چھ سوری مسائل دین چھ سوری مسائل اگر مسائل نیبر کڑو تیل چھن عبادت ہی عبادت روز نہیں چاس گزان کے چھن اک صحابی آو محمد الرسول سمجھ نماز پڑھا یہ چاہو مسجد پاک میں نماز پڑھنی یلی دراو نماز پڑھے پیغمبر سمو رٹ دا یوڑی آئے میں صلی فائن نکل ہم صلی سے پڑھ نماز سے پڑھ دی نماز دمان نازمی پڑھ پڑھنا ہو ایم لوگ نو نماز پڑھ یلی ہم نو نماز داشت پڑھیں ایم پڑھ بیئی نماز سب دوون یہ دراو یہ لوگ بیئی نیر انہوں نے رٹ یہ بیئی انہوں رٹ تو بس کیا پائے صلی فائن نکل ہم صلی پڑھ سے نماز سے پڑھ دی اگر یہ دیوین مقتدی اس امام دہلیت سے پڑھ نماز دیپس بیوین مسجد مزی آئیں دے نماز پڑھ ہی چا پرسا سے بیگنے نماز پڑھنے میں یہ ستج جسا پڑھ سمجھا چاہی ماں اگر گوڑے کہتا سکولیس دوچن کوڑ مولاس لگے زیر خود کشی کے سمجھا چاہی ماں آدھے نماز چھن کا پروا تو بہرحال میرے دوستو ہم ساتھ ہم 3 منٹ تھی نماز لاش پڑھے یہ 3 منٹ نماز لاش یا بیئی یہ درہ نماز پڑھے تھی انہوں بے رٹے انہوں سا بیئی میں اس کے میں سالی پائی نکا اتا میں وقتی میں گناہ کس کو تو اے بھی 3 منٹ پڑھنو ہوس نو نماز میں کس آس گناہ کر دبنے چشنا پائی ہم ساتھ نماز پڑھنی آگ چوسوی گوڑو بون یزار چوسوی ایسا میں یہ گونی دین اسمز کی یہ گونی دین اسمز یزار کیا گو دین اسمز یزار گونی دین اسمز میں کر جا ماں یہ کر ڈاکٹر زاکر نے کہا ان شارٹ سبانی ہو دنیا پرنس تو کلچر ہو تم سندھی وجود ہے ہے یا سو گووائیں نو ریفارمر ہو سو گووائیں دین کمی ایسا کر دین اس نو پوزیشن ان شارٹ کرو چا کہا دین ولی پرسو زرا شریعت اس میں کر جا ماں یس کر پز آج سکس مانی میں مجھتے بچھو سوار گلتی تیم تیگا چھے واننی ولی صاحب گلتی آج چھے نماز میں چھنا ساتر کے چھنے کوشنی چھن سوئی تھی یلی نیند خاص مز بہت ایمی شاہ سن مادران پر کورمو دیا جا سانین مادران کوڑین تو چھن ساترس پاترسی کی یہ ان واسط تھال کرنے ایم پر چھن بیگارت مولیش دی ایم پر چھن دبن اسلام کا دامن نہیں چھوڑیں گے ہم کیا چاہتے ہیں اسلام اگر پتہ لگے اس نے اسلام کیا ہوئی دے خدا اس میں قسم بمار نہیں اسلام اگر ایسے وانے سانین گریز گر دے پہنے اس خاندار نے تو زنان تو کوڑنا چھونی ان باغس پر چونٹ والن تھال کرنی گوڑے کرنی میڈے منز ریاک کارنی تلاس تو ایمان میں کوسک مسلمان مائنی سود منز جو مسلمان مائنی ہاں یہ ورسہ آشتے بھرن بھرن چھے دسگر سبن بھوڑ دو آشتے برون برون چاکین چھنے یاد گشت آمد کیوں چھو گونا بیبر کت کیا اس گئے زمین اس آن اس گوز کیا سائنس وی سائنس ایت با من اس منو شریع ایت با سائنس وینی شدہ پی زمین ہوئی تو فٹلائز کے ایمو جب اسا کو فاصل تھی کام سمجھا چاہیے وہ ہے جنگی حالات آسا گئے موت گئے زیادے فرماون محمد الرسول اللہ تو سنتے پر نا تو پتہ موت کیا چھ گسان زیادہ فرمو موت چھ گسان تیلی زیادہ یلی امت اس میں بیحیائی زیادہ یلی بیحیائی ایدو بیحیائی گو مطلب زنا کرو یہ تو یود گو بیحیائی بیحیائی گئے خاتون زمین دور اس میں والی اور ایمپتی ہور سونٹس پر لاؤں میں آتی یہ چھ بیحیائی تو ادھر جو کت پوائن یلی خاتون نماز پہ امی صاحبانے نماز پڑھ جنہوں آتھ تولیہ من پھیکنتا تھو یعنی زیادہ تھو تو لے کے چون ساتر مہیں زہر گئی سی سمجھے چاہیے ماں اور ایسا چونٹ مارا چاہیے تو ساچہ ساتر زہر گئی سن کے روزن کمیز مولی شبہ گردس گسا یہ چیزی یا سیئے زمین اس خاش کی شبانا گسا کس گسا کس بنا کائیں شدی
پگاہ ییٚمہِ ساتہٕ عام طور پر بہٕ دَپہٕ تۄہہِ پنٛنہِ سایڈٕ ہِنٛز کَتھ، سانہِ سایڈٕ چھِ تھل کران خاتوٗن، خبر یورٕ کَم چھِ کران بس خاتوٗن، اوٗر چھُ آسان کَلہٕ وولمُت بۄن، اور مِثال وَنہٕ ییٚلہِ رُکوٗ کَرٮ۪کھ رُکوٗوَس منٛز جُگزی یُتُے پیوٗنٛت یِم ژٕ مردٕ سۭتۍ پٲٹھۍ یِتھ پٲٹھۍ ژٕ رُکوٗ کَرٮ۪کھ کینٛہہ، اَمہِ سۭتۍ تہِ گژھِ چون سَتر ظٲہِر اور یہِ چھُ چیٖز چھُ چانہِ خٲطرٕ ناجٲیِز تہٕ حرام، اور ییٚلہِ بۄنٕے ؤژھ وَننہٕ آو کہِ ییٚمہِ ساتَن قرآنہِ پاکَس ژٕ فرض نٮ۪مازِ منٛز تِلاوت کَرٮ۪کھ، یہِ نہٕ جہری نٮ۪مازِ منٛز ژٕ جہرَن قِرات کَرٮ۪کھ کینٛہہ، چانہِ خٲطرٕ چھُ حرام، چانہِ خٲطرٕ چھُ، اور ییٚمہِ ساتہٕ یِہوے خاتوٗن دانڈوٗرِس منٛز وٲژ اَمہِ پَتہٕ روٗز یہِ مامی محمد گٲمی سُنٛد کلام پَران، یہِ چھا جٲیِز؟ اور وۄنۍ وۄنۍ دیُت اَسہِ نوٚو سٹایل، عیٖدِ میٖلاد کہِ دۄہ وۄنۍ خانٛدارنہِ تہٕ خاتوٗن کَڑنہِ، وۄنۍ پَرن لالن میٖلاد، قرآن پَرُن ییٚلہِ نہٕ جٲیِز گوٚو خاتوٗن تہٕ لالن میٖلاد پَرُن گوٚو وۄنۍ جٲیِز؟ یہِ اسلام کہِ یہِ اَتھ چھِ وَنان اِسلٲمی دہشت گردی چھُ اَتھ راو یُس اَتھ طٔریٖقَس منٛز کَرنہٕ یہِ اسلام نہٕ، اسلام کہِ نام پٮ۪ٹھ دہشت گردی، دہشت گردی کانٛہہ پھیلاو، ییٚلہِ کہِ خاتوٗن ییٚمہِ چیٖزُک اِجازت تہِ چھُ نہٕ، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اَکہِ ساتہٕ اوس مسجد پاکَس منٛز ماہ رمضان کِس موقعس منٛز اعتکاف، اعتکاف چھُنہ سُنت، نہ چھا تۄہہِ فرصت تہٕ نہ چھِ مولوی صٲبَس چھَنہٕ خطبَس نِش فرصت سُہ کَپٲرۍ بیٚیہِ اعتکافَس، تہٕ مُلازمَت چھَنہٕ مُلازمَت نِش فرصت، زٔمیٖن وٲلی چھَنہٕ زٔمیٖن نِش فرصت، غرض مےٚ چیٖز عرض کَرُن کہِ ییٚمہِ ساتہٕ اعتکاف گوٚو اعتہِ ییٚمہِ ساتَن نٔے ٲٹھِم ہِجری اوس، ٲٹھ ہِجری منٛز کوٚر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دٔہمہِ نٔیمہِ ہِجری منٛز کوٚر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف اوس کَرُن، ییٚمہِ ساتَن وۄنۍ اعتکافَس ووت اَژُن اوس اَتہِ وٕچھِکھ بیٚیہِ اَکھ خیمہٕ چھِ اَکھ زٕ خیمہٕ گٔنڈِتھ، دوٚپُکھ یہِ کٔمۍ سُنٛد سا، دوٚپُکھ یہِ چھُ حضرت عایشہ سُنٛد، دوٚپُکھ یا چھُ یہِ چھُ حضرت حفصہ سُنٛد، پیغمبر صٲبو دوٚپُن نہ یِم تُلِو فَٹافٹ تُلِو یِم تھوٚد، یِم کِتھ پٲٹھۍ چھِ یوٚت ژامژٕ، اور اَمہِ سال پیغمبر بیٚیہِ اعتکاف مسجِد کیندر نہٕ یہِ کَرِ خاتوٗن آو مسجِد منٛز اعتکاف کَرنُک تہِ اِجازت نہٕ دِنہٕ اور وَتو پے راستو پے چوراہو پے یُس اپنی عورت کو گُمانا نچوانا اسلام کے نام پے اس کو بے پردہ کرانا اسے کہا جاتا ہے کہ یہ دین، لہٰذا میرے دوستو عرض اوسُس بہٕ یہِ چیٖز کران، سَترٕچ اوسُس بہٕ کَتھ کران، لِہاظ ییٚمہِ ساتہٕ سٲنۍ خاتوٗن چھِ وَسان أمِس چھُ یَزار بہرحال ہیوٚر پَہم آبہٕ نِش بَچاو خٲطرٕ کھارُن، چھُس آز کِنہٕ چھُس نہٕ کھارُن، پٔتۍ کِنۍ چھِ أسۍ تہِ آسان وٕچھان، وۄپَر تہِ آسان وٕچھان، چھا آز کِنۍ چھُنہٕ آسان، جٲیِز چھا بے برکت گژھِ نہٕ فضلَس تہٕ اَدٕ کیاہ گژھیٚس، لِہاظہ میرے دوستو یہِ چھُ ذرا ویوٚٹھ پَہم دیٖن، یہِ وَسہِ نہٕ یہِ ویوٚٹھ دیٖن، دَپان یہِ دیٖن گوٚو تانۍ نٮ۪برٕ کَنۍ، یوٗت سَکھ دیٖن گژھِ نہٕ وَنُن، اَہن کھٮ۪مو کیاہ چَمو کیاہ، یِہوے خاتوٗن چھُ بٮ۪مار گژھان پَتہٕ چھُنہٕ خانٛدار کَرنٕے، یِہوے موج چھِ بٮ۪مار گژھان پَتہٕ چھُنہٕ شُرۍ کَرنٕے، وۄنۍ چھُ مَسلہٕ سانٮ۪ن لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ نوجوان یِمو کوٚر اِنشٲٹ، یِمو لٲج ٹی شٲٹ، ییٚلہِ یِمو ٹی شٲٹ لٲج گۄڈٕ چھِ لٲگِتھ یوٚتُے تام بۄن تہِ چھُ بۄن تہِ أنِکھ ژھۄٹراوان ژھۄٹراوان، پٮ۪ٹھ تہِ أنِکھ ژھۄٹراوان ژھۄٹراوان، اور عقیٖد اِنشاء اللہ اَن قریٖب آسہِ ییٚلہِ یِہن تہِ ژھٕنہِ نٮ۪بر کٔڑِتھ، چھا کیٚنٛہہ چھُنہٕ، لوگ سانیو خاتوٗنو تہٕ ترٛایَکھ لَبچٲے، یہِ چھُ کھسان یورٕ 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 یورٕ، تہٕ یِمن آخر کار ییٚلہِ سورُے شرمہایُک لِباس ختم یی، عرض اوسُس بہٕ یہِ چیٖز کران، ییٚمۍ سٲنۍ مُلٲزِم پیشن گوٚو اِنشاٹ کٔرِتھ ڈی سی ٲسِتھ، تُہۍ ووٚن مےٚ کِس تحصیٖلدارَس، مےٚ چھا چٲنۍ تحصیٖلدٲری برقرار، ژٕ دوٚپ ژٕ مےٚ نٮ۪ماز چھُکھ ژٕ پَران ژےٚ چھُے عقل کِنہٕ ژےٚ چھُے عقلی کَنہِ موت، دوٚپُن کیٛاہ سا چھُکھ وَنان، مےٚ ژٕ چھُکھ گژھان نٮ۪ماز پَرنہِ کوٚر، ییٚلہِ ژٕ سٔجدَس ووتُکھ چٲنۍ شٲٹ چھِ واتان کَمرَس پٮ۪ٹھ، چھا اَتھ واتان کِنہٕ چھَنہٕ واتان، اور أمِس چھُ سٔجدٕ کَرُن، ییٚلہِ أمِس یہِ شٲٹ ہیوٚر کھوٚت سَتَر کَتہِ پٮ۪ٹھ کوٚتام چھُ مَردَس، ییٚمہِ یِمو کۄٹھیو بۄنہٕ پٮ۪ٹھٕ تونِس تانۍ، ییٚلہِ أمۍ وۄنۍ گوٚنٛڈ تہٕ پٮ۪نٛٹ کَتھ چھُ، سانٮ۪ن نوجوان چھُ روکھَن پٮ۪ٹھ آسان، یِمن بِچارن چھُنہٕ وۄنۍ پٮ۪نٛٹ تہِ تَگان گنٛڈُن کِہیٖنۍ، یِم چھِ آسان نیٖم اوریَنٕس یِم آسان، اَمہِ پَتہٕ چھُ اَتھ چھُ باسان یِمن یہِ گوٚو کَلچر، یہِ گوٚو سُماٹ لٔڑکہٕ آسُن، یہِ گوٚو پَکُن کَتھ مُطٲبِق، یہِ گوٚو پَکُن ٹریڈِشنَس تہٕ رِواجَس مُطٲبِق، پاگل تہٕ فٲطرٕ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ، برونٛٹھ ٲسۍ تِم پاگل تہٕ فٲطرٕ آسان یِمن سُہ گۄڈٕ تِم سُہ یَزار اوس آسان، ٲسۍ نہٕ آسان، یِمن ٲسۍ دَپان یِم گٔے پاگل،
أزكس قومس بنيك سا نوجوان تي پاقلي يجس كالس دين ثوريو تلكين پیٹ آج تا چھاسن گردس دوانزا کر کھڑی أمي شون آسا أمي چيزو خيالا پيالا إيش دوان آسا لاس مكسر لازا چو عرض داشت مي چيز کرو يمن سان نوجوان يه كوك اسلامي لباس ختم کرو آر يم گيم ساتر مس پرد کرن اوز أمي سوز گڑو هور تھاو كوريس کیا هر وول هس بون سترو هس گڑو تل کی پیٹ وول هس بون يوزوز خارون هور خرد کا نام رکھا ہے جنون اور جنون کا نام رکھا ہے خرد یہ سو دنیا یا دنیا اس بچ عقل مند بنا بیوکو اور بیوکو بن جو بنا عقل مند یہ ساتھ سجدہ کرنی ہو ایم سو نے جو وان کو سجدہ ایم چ ٹی شرٹ لگے یہ سجدہ کرنی ہو پیٹ مز گئی ان سے یہ گئی نیا بار یہ تو اس بچ بیل تے ٹائٹ آسا یہ روز ایت یہ کس یور یہ یور کو سکو تس بس کمرس پہ کمرس پہ یا پر چھ تو نی پیٹ یوتا چھ ساتر ساتر گو ہز مول یلی نماز میں ساتر نون گو ون ہز نماز آئے کہ نائی اس دبن بوزو نماز پڑھنے کو امیش دبن لباس لاغتا سود دبن اسلام اس بچھن ڈرس کوڈ اسلام اس بچھن چھنے ڈرس کوڈ لیازا میرے دوستو بوزی چیز عرض کر حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام اندس بار سند اس بارس کرا کہ واضح طور پر یم ساتن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ پردش کات کر فرمو کہ خاتون گسن مسجد پاکس مسجد ہکنی یہ کیا کرتا اعتکاف ہکنی مسجد پاکس مسجد کر سمجھا چاہیے ہو مسجد پاک خدا صوبن لہذا ام ساتن آو یہ چیز کرنے اور یا پیغم سو کر پر دیمی زل ہجا یمی وری پر دنیا مز درائی اور آتھ وری اس مز کر محمد رسمو وان دوان دون اعتکاف پت میں ایک تیمی عشرو دیوز پھٹنو تو اس اور دیمی وقت کرو اور وان دون اعتکاف کرو مگر ہمی دو کرو ان اعتکاف کے بہت سو ایک چیز عرض کر کہ اصل یوس چیز چھو مسائل اندر کر میں ایک چیز عرض امیس صحابی اس یہ جیسی تیلیٹ پڑھنو اگ نماز امیس کیا اوز گمت امیس اوز گمت گوڑو بون یہ گوڑو بون نماز مز یزار آسن یہ چھا مسئلہ کن چھو نا مائن کا چھو دین نا یہ چھو مسئلہ سنا یہ چھو مائن چھو تو ایک کرن سجدہ ساو کیا چھو کرن کرن چھو ساکن کین اگر کشیر میں مولوی سجدہ ساو کے سرگن مولوی سمجھا چاہیے ہوں یہ دیش پھرشت مولوی آسو تیلی ہے تو یہ سائنن مقتدین امام ہے اجو کچھ سا بڑھ گلتی چھ یلن پوڑی زادین ایسکت گئی پائے مست چھ لیکھ یلی امام ہی امام امام اس پر تین اس مقتدی مقتدی اس چھ تری حال تکس آج چھ تری